ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਤਰਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਤਰਲਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖਣਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕਈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ جی ناظرین جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ میں اس وقت موجود ہوں میوال یہ میوال جب باغوال سے آپ شاہ جانی کی طرف جاتے ہیں تو رستے میں آتا ہے تو یہاں پر آج اکٹھ تھا چودھری محمد آصف جو کہ امیدوار ہیں باغوال یو سی کے لیے چیئرمین کے لیے اور یہاں پر کافی لوگوں کے تقریباً یہ دوسرا اکٹھ ہے جو میں دیکھ رہا ہوں تو میں اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے محبت کا جذبہ وہ لوگ ٹوٹ کر کبھی بکھرا نہیں کرتے اور لاما صاحب نے کہا یہی ہے بندگی یہی ہے دین و ایمان کہ دنیا میں کام آئے انسان کے انسان تو میں نے دیکھا کافی لوگ کافی سارا قسم کا پورا پنڈ کا کٹ ہے ایک پہلے مصطرف دیکھا ایک ہی دن میں ایک ہی وقت میں پورے کے پورے گاؤں جو ہے میوال یہ اس نے چودھری محمد آصف جو امیدوار ہیں یو سی باغوال کے چیئرمین کے لیے ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے تو میں ابھی اختتامی کی طرف جا رہا ہوں تو ابھی انشاءاللہ مزید کوئی ویڈیو کے لیے حاضر ہوں گا شیخ مظفر حسن کو اجازت دیں اور دیکھتے رہیں ہمارا ہے میرے سبھی چینل اپنا پاک نیوز ہے وائس پاکستان ہے آگاہی نیوز ہے ڈیلی پاکستان ہے سبھی دیکھیں سبسکرائب کریں انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو بہت پسند ہے